کے مجموعہ میں جو نورس کی بات آئی اور میرے پہلے کسی ایک وقتا نے کہا تھا کہ دس رس ہوتے تھے اور یہاں نو رس ہیں. مگر ایک مزیدار بات آپ کو بتاؤں کہ نو کا جو نمبر ہے اس کو پورن نمبر مانا جاتا ہے, کیونکہ نو ایک نو, نو دو اٹھارہ, ایک آٹھ نو, نو دو ستائیس, دو سات نو, نو تین چھتیس, تین چھ نو. ایسے جتنا بھی آگے بڑھاتے جائیں نو ہی آئے گا, نو اپنا نو چھوڑتا نہیں ہے, اللہ اکبر, وہ دائم رہتا ہے. کیا بات, دیکھیے ایسی طرح نو کا پہاڑا ویسا ہی ہے, ویسا ہی ہے. ایکسلنٹ, تو ان کے کلام میں ان کے نام کی طرح وجاہت بھی ہے, اور میں دعا کرتا ہوں کہ وہ عظمت دائم رہے, قائم رہے. سادگی کی وجاہت ہے ان کے کلام میں, اور سادگی اپنے آپ میں ایک بہت بڑا سنگار ہوتا ہے بھاشا کا, کیونکہ کئی مرتبہ جب بوجھل خیال آ جاتے ہیں, بھاشا بوجھل ہو جاتی ہے, بات اچھی بھی کہی ہو مگر تھوڑا کھٹکا سا کچھ ہوتا ہے دل میں, وہی بات سادگی سے کہہ دی جائے تو بات میں بہت فرق پڑ جاتا ہے, سیدھی دل میں اتر جاتی ہے. تو وہ میں نے خاص ان کے شعر و سخن میں وہ تاثیر پائی, اور بہت ہی مبارکبادی دیتا ہوں. اور آپ لوگوں نے جو کہا کہ کچھ اپنی سناؤں, تو ابھی مجھے یاد تو نہیں, مجھے پتا نہیں تھا مجھے اپنی شاعری کہنی ہے, مگر ابھی ریسنٹلی میں نے ایک بنائی. تبرکن کچھ سنائیے, ہار وغیرہ, یہ سب ہاروں کی رسم ہے, پھول کا کلام سننا چاہیں گے, پھول کی رسم بھی ہو جائے گی. ابھی ریسنٹلی بنائی تھی میں نے. دو قدم ساتھ جو چلتے تو درد دل کہتا, چلتے تو درد دل کہتا, خیریت دور سے پوچھی تو اور کیا کہتا. کیا بات, مقرر. دو قدم ساتھ جو چلتے تو درد دل کہتا, خیریت دور سے پوچھی تو اور کیا کہتا. میں تیرا ہوں کہ نہیں فیصلہ تیرا منظور, میں تیرا ہوں کہ نہیں فیصلہ تیرا منظور, تو مجھے اپنا لگے بات دل کی یہ کہتا. کیا بات, کیا بات, بات یہ روبرو کہنی تھی تجھے, دنیا کچھ ایسی کہ وہی بات غزل میں کہتا. کیا بات, کیا بات, تو یہ ابھی ریسنٹلی میں نے بنائی تھی. آپ کہتے ایک اور تھوڑی سی کچھ یاد آ رہی ہے ابھی, شاید بڑھاپے کے کارن تھوڑا بھول جاتا ہوں میں بھی. آپ کی شاعری تو جوان ہے. کیا بات جی, اسلم بھائی نے گائی تھی وہ غزل, جی جی جی, آپ کو یاد ہو تو. جی جی, اسلم پرجاب بھی تھے. بالکل, اسلم خاصا نے گائی تھی, سامنے کی بات ہے میرے. ہاں, آپ ساتھ تھے اس روز. درد دل گوارا ہے, درد دل گوارا ہے, اور نہ غم ہی پیارا ہے. درد دل گوارا ہے اور نہ غم ہی پیارا ہے, زیستنی دل کے لیے ان کا یہ اشارہ ہے. دل کے ٹوٹے ہوئے آئینے میں ہے عکس بقام, دل کے ٹوٹے ہوئے آئینے میں ہے عکس بقام, فانی دنیا کو بھی کیا خوبیوں سنوارا ہے. کیا بات ہے, کیا بات, پانی دنیا کو بھی کیا خوبیوں سنوارا ہے. خیر ابھی مجھے پوری یاد نہیں آ رہی ہے, وہ تو چار پانچ شعر ہیں اس میں, اس غزل میں. بہت عمدہ, بہت عمدہ بابا جی, مگر بہت بہت مبارکباد آپ کو دیتا ہوں. بہت بہت دھنیواد بابا جی, یہ میری عین سعادت ہے اور ہم سب کے لیے بڑا پوجنیہ بات ہے یہ کہ بابا جی تشریف لائے. اور ساتھ ہی یہ بھی میں کہنا چاہوں گا کہ سید میاں صاحب قاضی نقشبندی مدرسۃ العلیٰ
علیل ہونے کی بنا سبب آج یہاں تشریف نہ لا سکے, جس کا مجھے بے حد ملال ہے. بڑی کوشش کی میں نے, لیکن پھر انہوں نے یہ خط جو ہے وہ روانہ کیا جو پڑھا گیا. میں بے حد ممنون ہوں. بولتے ہیں نا کہ میری نسبت ہی میری پہچان ہے, میری نسبت ہی میری پہچان ہے, اس کے در کا ہر گدا سلطان ہے. میری نسبت ہی میری پہچان ہے, اس کے در کا ہر گدا سلطان ہے. قرب حق بھی مل گیا. دیکھیے جو بات دل میں تھی وہ نکل رہی ہے. قرب حق بھی مل گیا, عرفان بھی. قرب حق بھی مل گیا, عرفان بھی. ہم پہ ولیوں کا بڑا احسان ہے. قرب حق بھی مل گیا, عرفان بھی. ہم پہ ولیوں کا بڑا احسان ہے. اور وہ شعر ہے کہ ایک ولی خود کو ولی کہتا نہیں. خوشی بھائی سنیے گا شعر. ایک ولی خود کو ولی کہتا نہیں, ہاں فقیروں کی یہی پہچان ہے. ایک ولی خود کو ولی کہتا نہیں, ہاں فقیروں کی یہی پہچان ہے. یہ نسبت, عقیدت اور لگاؤ بزرگوں سے جو ہے بڑا پھلدار رہا ہے. بڑے آسان زبان میں بول رہا ہوں کہ زندگی کی راہوں میں جو مشکلات اور جو کٹھنائیاں اور جو ایک اضطراب اور ایک بڑی مشکلات کی زندگی جو گزری ہے, اس میں جہاں جہاں بھی اللہ تعالیٰ نے آسودگی عطا کی ہے وہ گزران دین کی وجہ سے ہے. اور اس کا بڑا میں اعتراف کرتا رہا ہوں اور پھر سے اعتراف کرتا ہوں.